ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد، ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد، ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد، اور دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد۔ آئیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے عالی جناب جمیل خیرآبادی سے میں گزارش کر رہا ہوں اور آپ سے گزارش کر رہا ہوں، کم از کم سبحان اللہ الحمدللہ کہہ کے آج کی رات کو نور علی نور بنا دیجئے۔ استقبال کیجئے تالیوں کے گونج میں جناب جمیل خیرآبادی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ نور سے جب دل منور ہو گیا، واہ واہ واہ، نور سے جب دل منور ہو گیا، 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 گنبد خضرا کا منظر ہو گیا، واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، گنبد خضرا کا منظر ہو گیا، گنبد خضرا کا منظر ہو گیا۔ کیا کہنے جمیل صاحب، واہ واہ واہ، شکریہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، شیر سماعت فرمائے۔ عنایت محترم، آواز تھوڑی سی آواز بڑھائے، ذرا سی آواز اور بڑھا دیں مائک کی، مائک کا ویلوم ذرا بڑھا دیجئے بھائی سب۔ بس گیا جس میں محمد کا جمال، بس گیا جس میں بس محمد، گیا جس میں محمد کا جمال، بس گیا جس میں محمد کا جمال، قلب ہو اللہ کا گھر ہو گیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، قلب وہ اللہ، قلب وہ اللہ کا گھر ہو گیا، قلب وہ اللہ کا گھر ہو گیا۔ سبحان اللہ سبحان کامٹی اللہ۔ والوں، ناگپور والوں، ایک شعر پڑھ کے جا رہا ہوں، آپ کی شرکت چاہتا ہوں۔ پھول ہو خوشبو ہو آخر کیا ہو تم، واہ، پھول اقبال ہو، بھائی، پھول ہو خوشبو ہو آخر کیا ہو تم، پھول ہو خوشبو ہو آخر کیا ہو تم، پھول ہو خوشبو ہو آخر کیا ہو تم، نام ہی سے گھر معطر ہو گیا، بہت اچھے، سبحان اللہ سبحان اللہ، نام ہی سے گھر معطر ہو گیا، واہ نام واہ ہی واہ، سے۔ پھر پڑھتا ہوں ایک مرتبہ یہ شعر، واہ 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 واہ، سنا نوازی کا شکریہ۔ واہ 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 واہ، پھول ہو خوشبو ہو آخر کیا ہو تم، پھول ہو خوشبو ہو آخر کیا ہو تم، پھول ہو، پھول ہو خوشبو ہو آخر کیا ہو تم، نام ہی سے گھر معطر ہو گیا،
सुभान अल्लाह, नाम ही से, नाम ही से, नाम ही से घर मुअत्तर हो गया, नाम ही से घर मुअत्तर हो गया। और एक शेर आप सबके हवाले से दोस्तों समाप्त करें। इनायत मुहतरम रवि भाई, जी जी, वाह वाह वाह। साबिर भाई, दोस्तों जरा सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह का कुछ जिक्र कीजिए ताकि आज की रात नूर नाला नूर हो जाए, आपके आमाल नामे में कुछ सवाब भी आ जाए। मैं आपसे यही गुजारिश कर रहा हूँ। पेश करता हूँ। इनायत। अब न पाएगा कोई भी ये शरफ, अब न पाएगा कोई भी ये शरफ, अब न पाएगा कोई भी ये शरफ, अब ना पाएगा, अब ना पाएगा कोई भी ये शरफ, जिसको होना था पैगंबर हो गया। बहुत अच्छे, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, बहुत अच्छा शेर, वाह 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 वाह। जिसको होना था पैगंबर हो गया, वाह वाह वाह। अब न पाएगा, वाह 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 वाह। इसी तरह से तकरीबन 25 बरस पहले मैं आया था और मौलाना साहब ने मुझसे कहा कि जमील तुम्हें नात पढ़ना है। आज ये जो सुन्नत अदा की है, एक मेरे भाई ने नात सुनी और सरकार की नात सुनने के बाद मुझे आके रुपए दिए। गज़ल का दौर चल रहा होता तो हम शायद ये कहते कि ये हमारे अदब से हट के बात है, जी। मगर आप सरकार की नात सुन रहे हैं, आप जो मुझे पैसा दे रहे हैं, ये हमें बहुत अजीज है। सुभान अल्लाह, ये सरकार की सुन्नत अदा, ये तबर्रुक है दोस्तों, वाह वाह वाह। अब न पाएगा, अब न पाएगा, अब ना पाएगा, अब ना पाएगा कोई भी ये शरफ, जिसको होना था पैगंबर हो गया। वाह वाह वाह, जिसको होना था पैगंबर हो गया, वाह वाह वाह। आ रहे हैं, मोहतरम सुनिएगा शेर, अबरार भाई, आ रहे हैं आसमानों से सलाम, आ रहे हैं आसमानों से सलाम, आ रहे हैं आसमानों से सलाम, मेहरबान ये कौन मुझ पर हो गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। क्या कहने भाई, वाह वाह। मेहरबान ये कौन मुझ पर हो गया, मेहरबान ये कौन मुझ पर हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं पढ़ता हूँ, पेश करता हूँ। हाँ भाई, दोबारा पढ़िए, वाह वाह। मेरे दोस्त, मेरे साथी मुझे हुक्म दे रहे हैं, मैं पेश करता हूँ। अब न पाएगा, अब न पाएगा, अब ना पाएगा, अब ना पाएगा कोई भी ये शरफ, जिसको होना था पैगंबर हो गया। वाह वाह वाह। आइए दोस्तों, ये नेपाल से हमारे मोहसिन मेरे दोस्त इस मुशायरे में तशरीफ रखते हैं। बहुत मरतबा मुझे नेपाल जाने का इत्तेफाक हुआ है। आइए दोस्तों, मैं एक मतलब 2-3 शेर और पढ़ देता हूँ। आपने साबित कर दिया कि ये एजाज भाई, मौलाना एजाज साहब का ही दयार है। पेश करता हूँ, मतलब पेश करता हूँ। वफा के नक्श दिलों पर उभारते रहना,
وفا کے نقش، وفا کے نقش دلوں پر ابھارتے رہنا، اور قدم قدم پہ نبی کو پکارتے رہنا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ۔ قدم قدم پہ نبی کو پکارتے، قدم قدم پہ نبی کو پکارتے رہنا، قدم قدم پہ۔ ایک شعر اور کنوینر صاحب اقبال بھائی، بہت آپ کا مشاعرہ آج کا کامیاب ہوگا انشاءاللہ تعالی، اور کیوں نہیں ہوگا، سرکار کی ناز سے اس مشاعرے کا آغاز سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ پیش واہ۔ کرتا ہوں۔ ضرور تم کو مدینے بلائیں گے آقا، ضرور تم کو مدینے بلائیں گے آقا، ضرور تم کو مدینے بلائیں گے آقا، حیات جیسے بھی گزرے گزارتے رہنا، قدم قدم پہ نبی کو پکارتے رہنا، قدم قدم۔ بہت اچھے